नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नेक अमाल की फ़जीलत व अहमियत का सिलसिला जारी है और इससे पहले हम लोगों ने देखा कि सच बोलने की किस कदर अहमियत है और झूठ पर किस कदर अज़ाब और गुनाह है। अब हम इस सिलसिले में मज़ीद अहादीस को देखते हैं कि अल्लाह ताला क़यामत वाले दिन किन लोगों से कलाम नहीं करेगा। सही मुस्लिम की हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 3 ऐसे आदमी हैं कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला इनसे कलाम नहीं करेगा और ना इन्हें पाक करेगा और ना इनकी तरफ नज़र रहमत करेगा। इनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। अब वो 3 लोग कौन से हैं? बदकारी करने वाला बूढ़ा ज़ानी, दूसरा झूठ पर झूठ बोलने वाला बादशाह और तीसरा गुरूर व तकब्बुर करने वाला फ़कीर। अब देखें कि क़यामत का मंज़र ज़रा ज़हन में लाएं कि किस कदर हौलनाकी होगी, किस कदर घबराहट होगी। लोग किस तरह जहन्नुम की आग को और जहन्नुम को देखकर किस कदर वो परेशान होंगे और वो किस तरह का आलम होगा, नफ्सा नफ्सी का आलम होगा, जब किसी को भी किसी की खबर नहीं होगी सिवाय अपनी ज़ात की। और उस वक्त अल्लाह की रहमत से दूरी इंसान की मुश्किलात में मज़ीद इजाफ़ा कर देगी। और फिर इंसान को ये जान जाना चाहिए कि अल्लाह की रहमत से कौन लोग दूर होंगे। इसी तरह जो दीन के मुबल्लिग हैं, जो दीन का काम कर रहे हैं, जो लोगों में दीन की इशाअत करते हैं, उनके लिए भी ज़रूरी है कि वो कुरान व अहादीस को पूरे दलील के साथ बयान करें। इसी तरह सही बुखारी से रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी तरफ झूठ मंसूब ना करना, क्योंकि जो मुझ पर झूठ गढ़ेगा वो आग में डाला जाएगा। इसलिए हमें चाहिए कि अहादीस को बयान करते हुए भी हम मुख्तात रहें। जब तक कि सही दलील वाज़िया ना हो उसको ना बयान किया जाए और पूरी तहकीक के साथ लोगों को कुरान और हदीस से आगाह किया जाए। इसी तरह जो झूठी गवाही दे उसके मुतल्लिक भी जहन्नुम की वईद है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, झूठे गवाह के कदम हटने भी ना पाएंगे कि अल्लाह ताला उसके लिए जहन्नुम वाजिब कर देगा। इसे इब्ने माजा ने रवायत किया है। इसी तरह हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने ऐसी गवाही दी जिससे किसी मुसलमान मर्द का माल हलाक हो जाए या किसी का खून बहाया जाए तो उसने अपने ऊपर जहन्नुम को वाजिब कर लिया। अब देखें कि किसी शख्स के ख़िलाफ़ गवाही देने से मुराद ये है कि अगर कोई शख्स किसी दूसरे शख्स की कोई बुराई बयान कर रहा है और अगर हमें उसके मुतल्लिक नहीं मालूम तो उसकी हाँ में हाँ अगर हम मिलाते हैं तो ये भी झूठ ही की एक किस्म है। और हदीस हमें बताती है कि अगर हम किसी शख्स के ख़िलाफ़ झूठी गवाही देंगे तो क्या है, उसके लिए जहन्नुम वाजिब है। अब देखिए कि ज़रा सी गलत बयानी इस्लाम में किस सूरत में जायज़ है, जिसमें कि इंसान थोड़ा सा झूठ का सहारा ले सकता है, लेकिन उसकी भी एक किस्म बताई गई। उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि वो आदमी झूठा और गुनाहगार नहीं है जो बाहम झगड़ने वाले आदमियों के दरमियान सुलह कराने की कोशिश करे और इस सिलसिले में एक फ़रीक की तरफ से दूसरे फ़रीक को खैर और भलाई की बातें पहुँचाए और खुशगवार असर डालने वाली अच्छी बातें करे। इसे सही बुखारी ने रवायत किया है। इससे हमें मालूम हुआ कि अगर कोई शख्स 2 आदमियों के सुलह के लिए ज़रा सी गलत बयानी अगर करता है या वो झूठ बोलता है तो इसमें कोई मज़ायका नहीं, लेकिन इसके लिए उस शख्स की नीयत का खालिस होना ज़रूरी है। अब देखें कि झूठ का सरासर नुकसान इंसान को खुद ही होता है कि फ़रिश्ते इससे दूर हो जाते हैं, क्योंकि फ़रिश्तों को झूठ से सख्त नफ़रत है और इनको झूठ से ऐसी घिन आती है कि जो ही किसी के मुंह से झूठ निकलता है तो फ़रिश्ते वहाँ से चल देते हैं और 1 मील दूर तक चले जाते हैं।
اب دیکھیں کہ اس سے یہ بات ہمیشہ ذہن میں ہونی چاہیے کہ اس سے اعمال لکھنے والے فرشتوں کے علاوہ جو دوسرے فرشتے ہیں وہ بھی، جیسے کہ کوئی حفاظت کا فرشتہ ہے، کوئی رحمت برسانے والا فرشتہ ہے، کوئی رزق دینے والا فرشتہ ہے، تو وہ تمام فرشتے جو ہیں وہ اللہ کے حکم سے کوسوں دور چلے جاتے ہیں۔ اور یہ اللہ کی بہت پیاری مخلوق ہے، اور انسان اپنے جھوٹ کی وجہ سے اس مخلوق کو خود سے دور کر لیتا ہے۔ ایک تو وہ اپنے جھوٹ کی وجہ سے فرشتوں کو خود سے دور کرتا ہے، اور دوسرا جھوٹ کا گناہ جو وہ لیتا ہے اور وہ جہنم میں پھر ڈالا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کی اس حس کو بہت زیادہ تیز رکھا ہوا ہے، اس لیے کہا جاتا ہے کہ وہ ہمارے اچھے اور برے اعمال کی خوشبو کو محسوس وہ کرتے ہیں، اور جھوٹ کی بدبو کی وجہ سے وہ ہٹ جاتے ہیں۔ اب دیکھیں کہ اگر کسی شخص کے منہ سے بدبو آ رہی ہو تو ہم اس سے ملنا پسند نہیں کرتے، اس سے بات تک کرنا گوارا نہیں کرتے۔ اسی طرح فرشتوں کا بھی یہی عالم ہے۔ اب دیکھیں کہ اس بدبو میں صرف جھوٹ ہی شامل نہیں بلکہ غیبت بھی اس میں آتی ہے، بد زبانی بھی اس میں آتی ہے، شرم و حیا کی باتیں بھی اسی میں آتی ہیں کہ جب انسان بے حیائی کی باتیں کر رہا ہوتا ہے، غیبت یا چغلی کر رہا ہوتا ہے، تو اس کے منہ سے نکلنے والی بدبو کی وجہ سے فرشتے دور چلے جاتے ہیں، اور فرشتوں کے ساتھ ساتھ ایسے شخص سے آہستہ آہستہ لوگ بھی دور ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا ہر مومن بندے کے لیے ضروری ہے کہ وہ ہمیشہ سچ بولیں اور سچ ہی کو اختیار کریں، بچوں کو بھی سچ ہی سکھایا جائے اور سچ کی ان کو عادت ڈالی جائے، چاہے بچوں کو بہلانے کے لیے جو وعدہ کیا جائے اس کو پورا کیا جائے، کیونکہ ہمیں احادیث سے معلوم ہو چکا ہے کہ جھوٹ بولنے کا نہ صرف دنیا میں عذاب ہے، گناہ ہے، اور کس طرح لوگ دور بھاگتے ہیں، بلکہ آخرت میں بھی اس کا کس قدر نقصان ہوگا کہ جھوٹے شخص کے لیے جہنم لکھ دی جاتی ہے، اور ایسے شخص کے لیے ہلاکت ہے، بربادی ہے، اللہ کی رحمت سے دوری ہے، اور اللہ تعالیٰ کی لعنت کے مستحق ہوتے ہیں ایسے لوگ۔ ان کا دل سیاہ، چہرے سیاہ، بے رونق ہو جاتے ہیں، رحمت و برکت ختم ہو جاتی ہے۔ اب دیکھیں کہ اسلام میں جھوٹ کی شدید مذمت کی گئی ہے۔ جھوٹ بہت بڑا عیب اور بدترین گناہ کبیرہ ہے۔ ہاں، بعض جگہوں پر جھوٹ کو بھی ام الخبائث میں شامل کیا گیا، یعنی برائیوں کی ماں قرار دیا گیا، کیونکہ اس سے معاشرے میں بے شمار برائیاں جنم لیتی ہیں۔ ویسے بھی جھوٹ بولنے والا ذلیل و رسوا تو ہوتا ہی ہے۔ اب دیکھیں کہ روز قیامت جھوٹ بولنے والوں کے چہرے سیاہ ہوں گے، اس بارے میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور قیامت کے دن جنہوں نے اللہ پر جھوٹ بولا ہے ان کے چہرے سیاہ ہوں گے۔ کیا متکبرین کے لیے جہنم کا ٹھکانہ کافی نہیں ہے؟ لیکن انسان اپنی تمام خطاؤں کے ساتھ اگر وہ واپس پلٹتا ہے، اگر وہ توبہ و استغفار کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو معاف فرما دے گا۔ جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص جھوٹ بولنا چھوڑ دے تو اس کے لیے جنت کے کنارے میں مکان بنایا جائے گا۔ اب دیکھیں کہ اکثر گھروں میں جھوٹ کو نہ تو محسوس کیا جاتا ہے اور نہ ہی اس میں کوئی برائی سمجھی جاتی ہے، اور اپنے ہی بچوں سے جھوٹ بلوایا جاتا ہے، اور یہ بھی نہیں سوچا جاتا کہ دیکھیں کہ اگر ماں باپ ہی جھوٹ بولیں گے تو بچوں پر کیا اثر ہوگا۔ کہ ویسے تو ہم اپنے بچوں سے کہتے ہیں کہ جھوٹ بولنا بری بات ہے، لیکن ہم خود ہی جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں کہ جیسے گھر میں موجود اگر ہم ہیں لیکن فون پہ یا اگر باہر کوئی بلانے کے لیے آیا ہے تو ہم بچوں سے کہتے ہیں کہ جا کے کہہ دو یا فون پر کہہ دو کہ ہم لوگ گھر پر نہیں، تو ہم اصل میں کیا بچے کو جھوٹ ہی سکھا رہے ہیں۔ بلکہ ہمیں اپنے بچوں کو بتانا چاہیے کہ جھوٹا شخص جو ہے وہ اللہ کی رحمت سے دور ہے، اور جھوٹ بولنا نہ صرف آخرت میں نقصان دے گا بلکہ دنیا میں بھی انسان کو ذلیل و رسوا کرے گا۔ اب ہمیں چاہیے کہ ہم آئندہ اپنی آنے والی زندگی کو جھوٹ سے پاک کر لیں، اور جو وقت گزر چکا اس پر توبہ و استغفار کر لیں، اور اللہ تعالیٰ سے پکا یہ وعدہ کر لیں کہ زندگی بھر جھوٹ کی جو راہ ہے وہ اختیار نہیں کریں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ سچ ہی کو کامیاب کرتا ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سچ بولنے کی توفیق عطا فرمائے اور جھوٹ سے پاک زندگی گزارنے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔ اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس گناہ عظیم سے محفوظ فرمائے، آمین ثم آمین۔
ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔